अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आप सब कैसे हैं? और अल्लाह ताला के फजल करम से मैं भी बहुत खुश और बहुत मुतमईन। ये हमारी गाड़ी है और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट कर दें। और इस खुशी की वजह ये है कि हम लोगों ने ली है गाड़ी हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी थी, तो कुछ टाइम के लिए हमने उस गाड़ी को सेल किया हुआ था जी। हमने गाड़ी इसलिए सेल की थी कि हमाद को न्यू गाड़ी चाहिए थी। तो ज़ाहिर है उसकी फील्ड है, तो जहाँ पर उसको अच्छी बेहतर गाड़ी मिलती है तो वो वहाँ से ले लेता है। तो कुछ खुदा की करनी ऐसी कि पिछले 4 महीने हो गए थे हमें कोई गाड़ी मिल नहीं रही थी, या शायद अल्लाह ताला का हुक्म नहीं था। तो चलें, जिस तरह अल्लाह ताला की मर्ज़ी, अल्लाह ताला जो करते हैं अल्लाह ताला बेहतर करते हैं। शायद हमारी वो आजमाइशों के दिन थे, तो शुक्र अल्लाह का, जितना भी अदा करें थोड़ा है। तो जी ये मेरे पिछले घर में जी पिछला घर यानी कि हमारी बैक साइड पे हमारा घर था, तो वो सारी जगह खाली पड़ी हुई थी हमारी। तो वहाँ पर हमने कुछ पौधे, कुछ सब्जियाँ और कुछ फ्रूट्स वगैरह जी, जैसे ये अमरूद आपको नज़र आ रहे हैं, तो ये लगाए हुए थे। और आप लोग सोच रहे होंगे कि काफ़ी दिन हो गए हैं मेरा व्लॉग क्यों नहीं आया। तो व्लॉग ना आने की वजह ये थी, कुछ तो आमना के पेपर शुरू हुए थे और कुछ शायद मैं इतनी थक गई थी रोज़ाना अपनी उसी रूटीन के लिए। अब मैं काफ़ी दिन हो गए, तकरीबन मुझे 15 दिन हो गए हैं, मैं बिल्कुल रेस्ट कर रही हूँ। मैंने मतलब घर के कामों के अलावा मेरा दिल ही नहीं कर रहा था कुछ भी करने को। शायद ये कोई मौसम इस तरह का है या क्या है, शायद दिल में कुछ अजीब सी फीलिंग थी। मैं ख़ुद भी नहीं वो फीलिंग समझ सकी कि मेरे साथ हुआ क्या था। तो अब मैंने अल्लाह ताला का नाम लिया और अब आमना के भी पेपर ख़त्म हो गए हैं और मैं बहुत खुश थी कि अल्लाह ताला ने हमें अपने रोज़ी का दोबारा ज़रिया दिया है। अल्लाह ताला आप भी दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला हमारे रिज़्क़ में बरकत डाले, क्योंकि घर में अगर कमाने बाहर से कमाई आती है तो घर के सारे मामलात चलते हैं, आपको पता है। क्योंकि इतनी महंगाई है बहुत ज़्यादा, हर चीज़ एक दिन लेने जाओ तो कुछ होता है रेट, दूसरे दिन जाओ तो कुछ और होता है। बस हम बजट बना के कुछ जाते हैं तो हमें मिलता कुछ और है आगे से। तो ये थोड़ी सी मैंने अपने घर की सेटिंग चेंज की थी। इस कमरे में पहले चरपाइयाँ थी और डाइनिंग टेबल वगैरह था, तो वो मैंने बाहर शिफ्ट किया है। चरपाइयों को मैंने स्टोर के अंदर बस घुसेड़ा ही है। हमारा घर थोड़ा छोटा है, जगह पीछे काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह, मगर पता है आपको कि सरमाए के बगैर तो कुछ भी नहीं होता। तो अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस काबिल बना दे कि हम अपना अच्छा सा घर बना लें, जिस तरह हर इंसान का, हर औरत की ख्वाहिश होती है कि एक बेहतरीन साफ़ सुथरा अच्छा सा घर बन जाए। तो उसी कोशिश में लगी हुई हूँ मैं दिन रात। अल्लाह ताला सबको कामयाब करे। ज़ाहिर है जो मेहनत करता है तो फल तो उसको मिलता है इंशाल्लाह, अल्लाह ताला का हुक्म होना चाहिए बस। तो यहाँ पर जी बच्चे सारे स्कूल जा चुके थे, तो मैंने पहले कमरे की चीज़ें सेट की थी और फिर मैंने ना बाहर की चीज़ें वगैरह मैंने कहा सेट कर लूँ और फिर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। यहाँ पर बेड था वो अंदर ले गए, क्योंकि अब मौसम भी चेंज हुआ हुआ है, सर्दियाँ आ चुकी हैं, काफ़ी हल्की हल्की जो अच्छा सा मौसम हो गया, ठंड सी हो गई है अब। तो आज तो माशाल्लाह काफ़ी बारिश वाला मौसम बना हुआ था, शायद अब बारिशें शुरू होंगी इंशाल्लाह, फिर ही ज़्यादा सर्दी शुरू होगी। और बस इसी तरह रोज़ घर के वही रूटीन होती है, कभी सफाई कर लो, कभी बर्तन, वही कुछ चल रहा था। तो मैंने कहा कुछ दिल नहीं कर रहा काम करने को, तो चलो अपने घर की थोड़ी सी सेटिंग वगैरह चेंज कर लें, शायद इसी तब्दीली से हमारा मूड भी बेहतर हो जाए ना। तो यहाँ पर जी मैं आपको दिखा रही हूँ जी, ये मैंने थोड़ी सी तब्दीली की थी। सामने इधर सोफ़े वगैरह रखे हुए थे और इधर डाइनिंग टेबल है मेरा, वो मैंने रखा हुआ था। बस दिल करता है ना थोड़ा तब्दील हो जाए घर ना, तो बस वही कोशिश की थी थोड़ी सी ना। तो माशाल्लाह अच्छा लग रहा था, जो भी आ रहा था, जो भी देख रहा था तो कहता है कि अच्छी सेटिंग लग रही है। तो बच्चे भी खुश थे कि उनको अलग बेडरूम मिल गया था और मौसम भी चेंज हुआ था। और यहाँ पर ये देखें जी मेरे मनी प्लांट काफ़ी माशाल्लाह ना इसने ग्रोथ की है, पत्ते वगैरह भी ये निकाल रहा है। तो बहुत ही अच्छा मेरे ये मनी प्लांट हो चुका था। तो माशाल्लाह हो रहा है, बेहतर हो रहा है। और तो बस इसी तरह घर के वही छोटे मोटे काम इधर से उधर। और यहाँ पर जी मेरे बच्चे बहुत खुश थे,
ہم بچوں نے یہ فرمائش کی تھی بھائی کے ساتھ جی کہ ہمیں نا باہر لے کے جاؤ گاڑی پہ، تو ہمیں کچھ پیزا وغیرہ کھلا کے لاؤ، تو حماد نے بولا نہیں میں گھر میں نہیں لاؤں گا، تو آپ لوگ میرے ساتھ چلو تو پھر آپ کو میں لا کے دیتا ہوں پیزا۔ تو پھر ہم لوگ گھر پہ لے آئے تھے پیزا، ہم نے وہاں پر نہیں کھایا تھا پیزا، تو گھر پہ میں نے کہا چلو آرام سکون سے بچے نا کھا لیں گے۔ تو یہ ہمارے قریب ہی بازار ہے، وہاں سے ہم لوگ گئے، بچے سارے گئے تھے، بس حارث نہیں گیا تھا، وہ گھر پہ تھا، وہ کہتا میں گھر پہ رہتا ہوں تو آپ لوگ چلے جاؤ۔ پھر وہاں پہ ہم سب گئے تھے، وہاں سے ہم نے پیزا وغیرہ حماد نے ہمیں لا کے دیا، تو بچے خوش ہو گئے تھے، تھوڑے فریش ہو گئے تھے، میں بھی تھوڑی کافی دنوں بعد ہم لوگ رات کو باہر نکلے تھے، کیونکہ بغیر گاڑی کے تو انسان نکل نہیں سکتا، ظاہر ہے نہ ہی کوئی کام اس طرح کا رات کو پڑتا ہے جو ہم لوگ باہر جائیں، گاؤں میں رہتے ہیں اس طرح نہیں، بس جو کہتے ہیں نا شام و شام ہم لوگ سردیوں میں نا اندر گھس کے نا تو لیٹ جاتے ہیں، ظاہر ہے ٹی وی وغیرہ لگا لیتے ہیں، تو بس اسی طرح ہماری وہی لائف ہے بور سی، کوئی مطلب ہے کہ میں اپنے کام میں لگ جاتی ہوں، بچے اپنی پڑھائی کی طرف لگے ہوئے ہوتے ہیں، یہ چھوٹے دو بچے ہیں جو وہ بس مستیاں کرتے رہتے ہیں، ان سے ہی رونق ہوتی ہے، بڑے بچے تو وہی بس موبائل یوز کر لیا یا پڑھ لیا، اس سے آگے کچھ بھی نہیں۔ تو آج زینب بھی بہت خوش تھی، اس کی فیوریٹ ہے جی پیزا، اور مجھے بھی بہت پسند ہے، کیونکہ یہ چیز ہی ایسی ہے کہ سبھی پسند کرتے ہیں اس کو۔ اور یہاں پر جی ہماری ایک کیاری خالی پڑی ہوئی تھی، تو میں نے اپنے ہسبینڈ کو بولا جی مجھے نا ایک کیاری اور چاہیے، تو وہ لگے ہوئے تھے، میں نے کہا تھوڑی سی ہیلپ کریں، تو ظاہر مردوں والا کام تو مرد ہی کرتے ہیں، تو انہوں نے مجھے پھر ایک پوری کیاری اور بنا کے دی۔ میں نے کہا یہ مطلب ہم یہاں پر نا کچھ لہسن وغیرہ لگا لیتے ہیں، تو یہ جی الحمدللہ جی ہماری 2 کیاریاں تیار ہو گئی تھیں۔ تو میں نے کہا آج نا ہم آپ کے ساتھ یہ شیئر کرتے ہیں کہ ہم گاؤں میں کس طریقے سے لہسن لگاتے ہیں نا، تو یہ ماشاءاللہ ہم اپنے ہی صحن میں لگا رہے تھے۔ میں نے کہا باہر نہیں لگتا، کیونکہ اسپیشل گھر کے سارے کام چھوڑ کے انسان کو باہر جانا پڑتا ہے، پھر وہاں گوڈیاں وغیرہ کرنی پڑتی ہیں، جو گاؤں میں رہتے ہیں انہیں پتہ ہے گوڈی کیا ہوتی ہے، ہر شہر والوں کو بھی پتہ ہی ہوگا، کیونکہ گوڈی کے بغیر جیسا انسان خوراک کے بغیر رہ نہیں سکتا، اس طرح پودے یا کوئی بھی فصل وغیرہ گوڈی کے بغیر نہیں ہوتی۔ ظاہر گوڈی کریں گے، اس میں ہیل وغیرہ ڈالیں گے لہسن میں، تو یہ بہت اچھا ہو جائے گا، اور ایک سب سے اچھی بات کہ یہ صاف ستھرے پانی کے ہمارے گھر کے پانی سے ہو جائے گا۔ تو یہاں پر جی یہ دیکھیں میری میتھی اتنی اچھی نکلی ہوئی تھی، اور ہم پالک کافی لگائی ہوئی ہے میں نے، اور الحمدللہ جو چیز لگاتے ہیں نا تو ماشاءاللہ ہیل وغیرہ ڈال لیتے ہیں تو بہت اچھی گروتھ ہوتی ہے نا۔ تو یہاں پر جی میرا حارث ملک صاحب بھی لگے ہوئے تھے، یہ بہت مشکل سے قابو آتے ہیں، یہ قابو ہی نہیں آتے ہیں، پھسل جاتے ہیں ہاتھ میں سے، اسی کی وجہ سے نا ہم بس لہسن لگانے کے لیے تھوڑے لیٹ ہو گئے ہیں۔ یہ روز کہتا ہے آج کریں گے کل کریں گے، بس بچوں کا تو یہی کام ہوتا ہے ٹال مٹول کر کے نا تو بس فارغ ہو جانا۔ تو پھر اس کے ابو بھی ساتھ لگے ہوئے تھے، تو پھر دونوں باپ بیٹے نے جی لگا لیا، کیونکہ میرے سے اس طرح بیٹھا نہیں جاتا، میں صرف آرڈر ہی لگاتی ہوں، بس گھر کے دوسرے کام کر لیتی ہوں، یہ باقی کام مجھ سے نہیں ہوتے۔ یہاں پر جی میں ان کے لیے میں نے کہا چلے تھوڑا سا بریک کر لیں، چائے وغیرہ پی لیں، تو کہتے ہیں نہیں میں نے پہلے کام ختم کرنا ہے پھر چائے پینی ہے۔ میں نے کہا چلو جی ٹھیک ہے آپ کی مرضی۔ میں وہاں پر بیٹھ کے بڑے مزے سے چائے پی لی، میں نے کہا چلے نہیں پینی آپ لوگوں نے تو پھر گرم کر دوں گی آپ کو۔ تو ان کو یہی ہوتا ہے کہ اگر کام شروع کر لینا تو پھر بالکل نا جلدی جلدی کام ختم کریں پھر ہی کچھ کریں گے۔ تو یہ ہم لوگوں نے لہسن لگا کے نا ایک سپرے ہوتی ہے جس سے نا ہمارے گھاس وغیرہ جو ہے نا وہ بالکل فالتو جو بھی کوئی گھاس بوٹی وغیرہ جو بھی کہتے ہیں وہ نہیں پیدا ہوتی، تو اس کا ہم اب کریں گے سپرے۔ اور اس سے نا ہم نے پچھلے سال بھی لگایا تھا تو ماشاءاللہ ہمارا نا لہسن کوئی اس کے اندر بالکل گھاس وغیرہ نہیں تھا، بالکل صاف ستھری تھی نا۔ تو اگر آپ لوگ بھی لہسن وغیرہ لگانا چاہتے ہیں تو اس طرح پہلے لہسن لگائیں، پھر سپرے کریں، اور پھر اس کے بعد آپ لوگ پانی لگائیں۔ تو یہاں پر جی حارث نا ساتھ ساتھ ہم لوگوں نے پانی لگا لیا، ساتھ ساتھ حارث سپرے کر رہا تھا، کیونکہ چھوٹی جگہ ہے، بڑی مشین سے ممکن نہیں تھی، تو اس لیے ہم نے کہا چلیں یہ چھوٹا سا جو شاور سا ہوتا ہے نا تو اس سے ہی نا حارث کہتا ہے میں کر لیتا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو جب دل ہو نا تو پھر ظاہر ہے سارے کام ماشاءاللہ اچھے ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں پر جی حارث صاحب بڑے دل لگا کے نا تو یہ کام کر رہے تھے، یہ بہت اس کو مطلب مزہ آتا ہے اس طرح کے کام کرنے کو۔ تو پتہ نہیں کیوں اب تھوڑا سا نا بور ہو گیا ہے، مطلب اس طرح کام نہیں کرتا بہت، اب اس کو تھوڑا نا گھومنے پھرنے کی مستی، شاید عمر اس کی اس طرح کی ہے
تو اس وجہ سے چلیں کوئی بات نہیں، بچہ ہے چھوٹا ہے، ماں باپ کے ہوتے ہوئے پیار اور سب توجہ ملتی ہے، ماں باپ نہ رہیں تو نہ یہ توجہ ملتی ہے نہ یہ پیار ملتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ میرے بچوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے، آپ لوگ بھی دعا کیجئے گا۔ اور یہ میرا شوق ہے کہ مطلب تھوڑا بہت اس طرح گھر میں نا ہریالی وغیرہ مجھے بہت پسند ہے نا، تو اس وجہ سے یہ تھوڑی بہت محنت کرتے ہیں، اور محنت میں کون سا شرم ہے، محنت میں تو عظمت ہے، محنت جو کرتا ہے تو کامیابی بھی اس کو ملتی ہے۔ تو یہاں پر جی ہم نا ایک جگاڑ لگا رہے تھے، ڈائریکٹ ہم نے پائپ اس کے اندر نہیں رکھا، تو ایک بوتل، میرے ہسبینڈ بڑے جگاڑی ہیں، یہ جگاڑ لگاتے رہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ میری ویڈیو کو شیئر کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملیں گے۔ اللہ حافظ۔